یا الہی یہ تمنا ہے مدینے جا۔ خطابت کے آخری شیخ سوار علی جناب حضرت مولانا شبلی صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ سے میں التماس کرتا ہوں کہ حضرت والا تشریف لائے اور اپنے مواعظ حسنہ سے مستفیض فرمائے۔ وہ قوم خودکشی کی صلیبوں پہ جھول جاتی ہے، وہ قوم خودکشی کی صلیبوں پہ جھول جاتی ہے، جو قوم اپنی روایت کو بھول جاتی ہے اور اجالا کرتی ہے بجھتے ہوئے چراغوں کو جہاں جہاں یہ حدیث رسول جاتی ہے۔ حضرت مولانا شبلی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ حضرت والا آئے اور اپنے مواعظ حسنہ سے مستفیض فرمائیں۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي للہ رب العالمین صدق اللہ العظیم۔ حضرات گرامی، گزارش ہے جتنے حضرات یہاں تشریف رکھتے ہیں وہ ذرا سا سامنے ہو کے بیٹھ جائیں، اور وقت بہت ہو گیا، 1 تو بج رہے ہیں، 1:30 بجے انشاءاللہ دعا ہو جائے گی، مجمع تو جا ہی چکا، کب تک آدمی بیٹھے گا؟ تھوڑا سا آگے پڑھ لیجیے، 20-25 منٹ کی بات ہے، اب تقریر کا وقت نہیں رہا۔ اللہ حضرات کو جزائے خیر عطا فرما، ان کو زیادہ جزائے خیر دے جو لوگ چلے گئے، جو لوگ چلے گئے بیچارے، ظاہر ہے کہ اتنے رات تک کون رکے گا؟ درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ جگ رہے نا ٹھیک سے؟ درود پاک ایک بار پھر پڑھیں، صلی اللہ علیہ وسلم۔ چند باتیں ہوئیں گی بس۔ احمد مرسل فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ احمد مرسل فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ مظہر اول مرسل خاتم صلی اللہ علیہ وسلم۔ راہ میں کانٹے جس نے بچھائے، گالی دی پتھر برسائے۔ راہ میں کانٹے جس نے بچھائے، گالی دی پتھر برسائے۔ ان پر چھڑکی، ان پر چھڑکی پیار کی شبنم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان پر چھڑکی۔ طے کرو ہم سے کوئی پڑوسی پریشان؟ ارے بولو بھیا، 2-4 لوگ سمجھ لیں تب بھی بہت ہے، اب ماشاءاللہ بہت ہو، اتنے کم نہیں۔
हमारा पड़ोसी हमसे नाराज न होने पाए, हमारे पड़ोसी को हमसे तकलीफ न होने पाए। इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम बार बार तशरीफ लाते रहे, बहुत ज़्यादा ताकीद फरमाते रहे पड़ोसी के बारे में, यानी बहुत ज़्यादा बार बार कहते रहे इस बात को कि पड़ोसी का ख्याल करो, पड़ोसी का ख्याल। आका फरमाते मुझे डर लगने लगा कहीं पड़ोसी को माल की विरासत में हकदार न करार दे दिया जाए, इतना ज्यादा पड़ोसी के बारे में कहा गया। अरे समझ रहे भैया नहीं? आज हम ईमान वालों से हमारा पड़ोसी परेशान हो रहा, मालदार हो जाए तो हमको तो तकलीफ हो जाएगी, और अगर दिक्कत में हो जाए तो आदमी बहुत खुश हो जाता है। एक आदमी गया था एक मरीज को देखने, कहा मौलाना मैं मरीज को देखने गया था। मैंने कहा आपने बड़ा अच्छा काम किया भाई, मरीज को देखने पर सवाब है। आका ने फरमाया जब सुबह कोई जाएगा किसी मरीज को देखने तो सुबह से शाम तक 70,000 फरिश्ते मग़फ़िरत की दुआ करेंगे इस जाने वाले के लिए जो देखने को गया है। शाम को जाएगा तो शाम से सुबह तक उतने ही फरिश्ते मग़फ़िरत की दुआ करेंगे। अरे बोलो जाएंगे इंशाअल्लाह। हाँ। वो आदमी कहने लगा मैं मरीज को देखने गया, तो मैंने कहा बड़े खुश नसीब आदमी हो। तो कहा मैं खुशी के लिए देखने गया था, कोई उसकी खैरखाही में नहीं गया था। मैंने कहा खैरियत तो बताओ। कहा बड़ा मालदार बनता था, देखने गया था, एक ही टांग टूटी और दोनों खत्म हो गई। ने कहा इतना बदबख्त आदमी गया भी है तो नियत कितनी खोटी करके गया। अरे बोलो भाई, पड़ोसी का ख्याल रखो। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह सन 80 हिजरी में पैदा हुए, 150 हिजरी में इंतकाल हुआ। बहुत बड़े इमाम। आका ने खुशखबरी दी थी एक आदमी ऐसा कूफा में पैदा होगा, अगर इल्म सुरैया पे जाएगा वहां से ले आएगा। उसके मिसदाक थे इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। इतने बड़े इमाम थे। हम आप जितने भी नाप से नीचे नियतें बांधते हैं वो हनफी मसलक के कहलाते। 1 मिनट की बात है मसले की, वो आप जरा सुन लीजिए। हमारे हनफी मसलक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआन, जब कुरान पढ़ा जा फस्तमिऊ लहू व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून, जब कुरान पढ़ा जा तो खामोश होकर सुनो ताकि तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए। इससे इस्तेदलाल किया है इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने। जब इमाम नमाज पढ़ाने लगे, इमामत करने लगे, जब इमाम क़िरात शुरू कर दे, मुक्तदी अगर देर से आया, नियत वो देर से बांध सका, अब ये सना नहीं पढ़ेगा, इमाम की क़िरात सुनेगा। सना पढ़ना सुन्नत है, क़िरात का सुनना वाजिब है। जब वाजिब और सुन्नत टकराए तो वाजिब पर अमल किया जाएगा। ये हमारे इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मसलक इस आयत करीमा के इस्तेमाल से है जो मैंने पढ़ी है। वइज़ा क़ुरिअल क़ुरान, जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोशी के साथ सुनो ताकि तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए। तो ये सब हनफी कहलाते हैं। हमारे इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह रोज़े रसूल पर पहुंचे, सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम या सय्यदल मुरसलीन। जवाब में मेरे आका ने इरशाद फरमाया वालेकुम अस्सलाम या इमामल मुस्लिमीन। आका ने फरमाया ए तमाम मुसलमानों के रहबर और पेशवा, तुम्हारे ऊपर भी सलामती हो। इतने बड़े इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह थे जिनको जवाब ज़बाने रिसाला से आवाज के साथ मिला है। सैकड़ों की तादाद में लोगों ने इस आवाज को सुना और मुतक़िद हो गए इमाम साहब के। हजरत इमाम आजम का पड़ोसी था, वो 10,000 दीनार में अपना मकान बेच रहा था। उसने कहा 10,000 दीनार में मकान की कीमत लूंगा और 10,000 दीनार में अलग से लूंगा पड़ोसी की कीमत। कौन? वो पड़ोसी कह रहा था। उसने कहा मकान हमारा 10,000 दीनार भर का है, लेकिन पड़ोसी इतना कीमती कि उसकी भी कीमत लगाकर 10,000 दीनार और लेकर मैं 20,000 दीनार में बेचूंगा। ऐसे थे इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। और अफसोस मुझे कहने दीजिए, हमारा तुम्हारा पड़ोसी, मुसलमानों का पड़ोसी, चाहे खेत का पड़ोसी, इतनी मेंढ काट लेंगे पड़ोसी खेत को बेचकर दूर चला जाएगा, दूसरी खेती जाके खरीद लेगा। पड़ोस में मकान बना, इतना सताएंगे, इतना सताएंगे, सामने नाली बहा देंगे, गंदगी डाल देंगे, दीवार बढ़ा लेंगे, सामने गड्ढा कर देंगे, दाएं
बाएं से परेशान करके और अपनी छत ऊंची बनाकर फरमाया मसले के अंदर बगैर पड़ोसी की इजाजत के अपने मकान को ऊंचा न बनाया जाए, उसका घर बेपर्दा हो जाएगा, धूप रुक जाएगी, हवा रुक जाएगी। पड़ोसी के बारे में इतना ज्यादा कहा गया है, हमारा तुम्हारा पड़ोसी परेशान होकर अपने पड़ोस से भाग करके मकान को बेच करके चला जाएगा। वो कहेगा हम कहीं भी चले जाएं, लेकिन इस पड़ोसी के पास अब हम, अरे बोलो भाई, ऐसा है कि नहीं है? बहुत हजरत न बनो, यही है। और ये तबाही की दलील है, नाकामी की दलील है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया युसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा। एक सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में आए। उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मैं भूखा हूँ। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने सहाबा इकराम में से फरमाया एक सहाबी रसूल तैयार हो गए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मैं इनकी मेज़बानी करूँगा, इनका इकराम मैं करूँगा, खाना मैं खिलाऊँगा, मैं इनको अपना मेहमान बनाऊँगा। वो घर लेके चले गए और बीवी से कहा सुनो खाना कितना, जरा पापा को जगा दो, आँख खोल के सुनिए, हाँ बड़ा लफड़ा इसमें भी। घर में मेहमान को ले गए, बीवी से कहा कुछ खाने को है या नहीं? कहा कुछ भी नहीं, बच्चों के लिए थोड़ा सा, उसके अलावा कच्चा राशन भी नहीं कि जिसे पकाया जा सके। कहा कोई बात नहीं, उस खाने को दस्तरखान पे लगा दो। जब मेहमान खाने के लिए बैठ जा तो बहाने से चिराग भी बुझा देना ताकि मेहमान आराम के साथ पेट भर खा ले। वरना चाहिए तो ये कि मेहमान के साथ घर वाले यानी मेजबान भी खाने में शरीक रहे। और मसला यहाँ तक लिखा है, अगर नफली रोजा और रमजान वाला नहीं, अगर नफली रोजा किसी ने रख रखा हो और कोई मेहमान घर पे आ जाए और मेहमान कोशिश करे, इसरार करे, कहने लगे मेरे साथ खाओ, तो वो नफली रोजा तोड़ दे, मेहमान के साथ खा ले और फिर बाद में रोजा रख लेगा। इतना हक है मेहमान का। चुनांचे उस सहाबी रसूल ने बीवी को इशारा किया, बीवी ने चिराग दुरुस्त करने के बहाने चिराग ही बुझा दिया, मेहमान ने पेट भर खाना खा लिया। ये इत्तला खबर किसी को नहीं। सैयदुल मलाइका जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आयत करीमा सुनाई। और क्या सुनाया? अल्लाह ने इरशाद फरमाया युसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा। ऐसे लोग हैं जो खुद भूखे रह जाते हैं, दूसरों का पेट भरते हैं, अपनी जरूरत दबा लेते हैं और दूसरों की जरूरतें पूरी कर देते हैं। ये थे सहाबे इकराम। और एक हम और तुम है पेट भर खाने, चाहे पड़ोसी भूखे पड़ा रह जाए, कोई खैर खैरियत। इसको मुसलमान कहते हैं, बजाय आराम पहुंचाने के आदमी नुकसान पहुंचाता। अरे बोलो है कि अल्लाह सही समझता। एक दो बीमारी नहीं है भैया, एक दो बीमारी नहीं है, बीमारियों से पूरा बदन भरा हुआ है। अरे है कि एक बीमारी और है जो आमतौर पर लगी हुई है, पड़ोसी क्या बेहतर रिश्ता आ जाए, इसको खलबली हो जाएगी, बेचैनी हो जाएगी, वहां जाके रिश्तेदार को इत्तला करवा के अपने घर का पैगाम दिलवाएगा कि साहब मेरे घर में लड़की बहुत अच्छी, बिल्कुल बहुत है, समझो बिल्कुल दूध की धुली हुई है। अपने लड़के की तारीफ करेगा, लड़की की तारीफ करेगा। कोई मालदार रिश्तेदार मिल जाए तो अपने लड़के की तारीफ करेगा और उसकी बुराई में दूसरे आदमी को फिट कर देगा। वो दलाल होगा, 2-4-500 में आपकी तारीफ करेगा, उसकी बुराई करके बात फिट कर देगा। जब रिश्ता मिला तो पता चला मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया रिश्ते पर रिश्ता, पैगाम पर पैगाम भेजने वाला मेरा सच्चा उम्मती नहीं होगा। सौदा पर सौदा करने वाला मेरे आका ने फरमाया मेरा सच्चा उम्मती नहीं होगा। ये बीमारी हमको तुमको लगी है। कहीं पता चले 1 बीघा खेती मिलने वाली है, 3 लाख में मिल जाएगी, और किसी को खबर हो जाए कि भैया दांव मारे ले रहा है 3 लाख रुपए में 1 बीघा और मजबूत खेती, अच्छी मट्टी वाली, तो आदमी कोशिश करके 10-20 हजार बढ़ा के उसका सौदा रद्द करवा के खुदा दांव मारेगा। अरे बोलो है कि आका फरमाते सच्चा उम्मती। अरे बोलो भाई सब, मौलाना हमारी तरफ मुतवज्जह रहिए वरना हम तकरीर भूल जाएंगे। बात समझ में आती है नहीं?
कसम है रब्बे काबा की, देखने में आपको आपने 10-20 हज़ार बढ़ा के सौदा कर लिया है। क़यामत की सुबह तक अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया वही रहेगा, आपको ज़मीन नफ़ा नहीं दे सकती पूरे तौर पर। इसलिए कि मेरे आका ने फरमाया सौदा पर सौदा करने वाला, रिश्ते पर रिश्ता, पैगाम पर पैगाम भेजने वाला, आका फरमाते मेरा सच्चा उम्मती जो सिद्क दिल से नबी का गुलाम हो जाए, जो सिद्क दिल से नबी का गुलाम हो जाए, जो सिद्क दिल से नबी का गुलाम हो जाए, तो उस पे आतिशे दोज़ख हराम हो जाए, तो उस पे आतिशे दोज़ख हराम हो जाए। तय करो हम सच्चे उम्मती बनेंगे। अरे बोलो भैया। तो हमारे आका अलैहिस्सलाम माफ़ फरमा देते थे। मेरे आका ने इरशाद फरमा वाफ़ू अम्मन ज़लमका, उसे भी माफ़ करो जिसने तुम्हारे ऊपर जुल्म किया। हम अपने पड़ोसियों का ख्याल रखें, रिश्तेदारों का ख्याल रखें, मोहल्ले वाले का ख्याल रखें, ये हमारे ऊपर ज़रूरी है। अरे बोलो करेंगे ऐसा? एक हो जाए तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, वरना इन बिखरे हुए तारों से क्या बात बने। दर्जन के दर्जन है, किसी काम के नहीं। जिस घर में 4-6 लड़के मौजूद हों, बाप अकेला हो, 4-6 लड़कों का एक ही बाप हो, एक बाप से 4-6 लड़के हों और सब इधर उधर हो, तो पता चला वो कंगाले रहेगा। हमने बहुतों कंगाले देखा, बिल्कुल महाफटीचा लबला। तो हमने पूछा बाबा आप यहाँ कोई औलाद? तो कहता भैया हमारे यहाँ 5 लड़के हैं लेकिन 5 पूरे बनबिलार हैं। कोई इधर खींच रहा, इतने नहीं। हमने बहुत बचपने में 40-42 साल पीछे की बात मुझे याद है, छप्पर चढ़ाया जा रहा था एक देहात में। तो उसको 3 रोज हो गए थे, छप्पर नहीं चढ़ पाता। 20 लोग आते थे छप्पर चढ़ाने के लिए। देहातों में होता ये था कि जब सब काम काज कर लिया, ईशा की नमाज हो गई, तो शाम को छप्पर चढ़ाने के लिए पूरी भीड़ इकट्ठा होती थी। 40-42 साल हो गए तकरीबन, जहाँ तक मुझे याद है। तो एक आदमी पूरा अवघड़ था, वो छप्पर का कोना पकड़े खींचता रहता था। किसी ने टार्च लगाई, देखा एक आदमी लटका पड़ा। यानी 20 में अगर एक आदमी नीचे की तरफ खींच रहा हो तो छप्पर चढ़ने को तैयार है, और 5 के 5 दाएं बाएं खींचे तो वो घर कभी कामयाब आप ही जानो। अरे बोलो है कि नहीं? एक हो जाए तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, वरना इन बिखरे हुए तारों से क्या बात बने। माँ बाप में एका नहीं, भाई भाई में एका नहीं, भाई बहन में एका नहीं। और मैं एक बात और आपको बता दूं, हदीस की 1 मिनट में बताऊंगा। वो बात ये कि ज़कात तो किसी को भी दी जा सकती। हर कोई आदमी जो शरीयत के एतबार से गरीब हो चुका हो, जिसको शरीयत ने गरीब माना, वो ज़कात का मुस्तहक है, देना सवाब है। लेकिन अगर सगे भाई को ज़कात दी जाए तो डबल सवाब मिल जाएगा, सगी बहन को ज़कात दी जाए डबल सवाब मिल जाएगा, सगे चचा को ज़कात दी जाए डबल सवाब मिलेगा। जितने करीबी हो ज़कात का भी सवाब उतने बढ़ा हुआ होगा। ये फरमाया सैयदुल कौनैन इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। कितना ज्यादा हक है पड़ोसी का, आपसी लोगों का। लोग आपस का ख्याल नहीं करते, 10 किलोमीटर दूर वाले को लाके सर पे बिठा लाओ, शरबत पियो, उसको शरबत खिलाते हैं, बिरयानी खिलाते हैं, 10-20 किलोमीटर दूर का। और भाई भूखा रह जाए कोई बात नहीं, बहन परेशान है कोई बात नहीं, चचा बेचारा गरीब है उसकी मदद तो तैयार। इससे नुकसान होगा ईमान। दूर के बारे में तुमसे नहीं पूछा जाएगा, आपसे सिर्फ पड़ोसी के बारे में पूछा जाएगा। ये अल्लाह के हबीब जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। तो अर्ज कर रहा था कि राह में कांटे जिसने बिछाए, गाली दी पत्थर बरसाए, उन पर छिड़की, उन पर छिड़की प्यार की शबनम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तय करो आपस में जोड़ रखेंगे भैया। कभी कभी हदिया किया करो, हदिया कोई बड़ा नहीं,
آپ کے گھر میں سالن پکا، ایک بوٹی بھیج دی، تھوڑا سا سالن بھیج دیا، پڑوسی خوش ہو جائے گا۔ ارے بولو ہے کہ نہیں؟ کسی کے گھر میں فریج ہے، کوئی بغیر فریج کے زندگی گزار رہا، آپ نے ایک بوتل پانی ٹھنڈا نکال کر پڑوسی کے گھر میں پہنچا دیا، بڑا خوش ہو جائے گا کہ ہمارے پڑوسی نے ہم کو ٹھنڈا پانی، اس پر بھی بہت بڑا ثواب۔ ایک بوتل پانی کوئی قیمت نہیں رکھتا، 1 روپیہ بھی اس کی بجلی میں جائے گا نہیں، لیکن ثواب بہت ملے گا۔ اس کا دل دعا دے گا، اس کا دل تم سے جڑے گا، اس کا بھی دل جوڑنے کا بھی بہت بڑا ثواب۔ بولو کریں گے انشاءاللہ؟ یہ تو میں نے ایک مثال کی بات کی ہے، اور باتیں بہتری ہیں تو طے کرو ہم یہ کریں گے۔ او بھیا پانی والا مسئلہ بند کرو بھائی، ان کو بھیا کیا نام، او بھیا ثواب نہیں ہے، ہم کو خود ہی پیاس لگے لیکن ہم پی نہیں رہے اس لیے کہ اس میں خلل ہوگا، تھوڑا دعا ہو جائے پھر پانی پلا دو آرام سے، یہ نہ کرو۔ بہت لوگ مسجد میں جا کے قاری ہو جاتے ہیں، گھر میں کبھی نہیں پڑھتے، مسجد میں قاری ہو جاتا ہے۔ کب ہوتے ہیں؟ اذان ہو جائے، جب نمازی پہنچ کے سنتیں پڑھنے لگے تو بہت لوگ قاری ہو جاتے ہیں، زور زور پڑھتے ہیں۔ ایسا زور کا پڑھنا منع ہے، کیوں؟ جو نمازی سنتیں پڑھ رہے ہیں ان کی نمازوں میں خلل ہوگا، زور کا پڑھنا منع، تو دھیرے دھیرے پڑھیے، سلو آواز میں۔ لیکن بہت لوگ تبھی قاری ہوتے ہیں، بے موقع ہے وہ بات۔ کیا ہے بھیا؟ جب کوئی نہ رہے تو زور سے پڑھیے، اچھی آواز میں پڑھیے، ثواب ہے اس کا۔ لیکن جب نمازی سنتیں نفلیں پڑھیں تو آپ گانٹھے قاری بنے پڑھو تو ہو جائیں گے بھول۔ اور ایک بات اور سن لیجئے، اگر کوئی آدمی سورہ فاتحہ کو 2 بار پڑھ لے سجدہ سہو واجب ہو جائے گا، ورنہ نماز نہیں ہوگی، چونکہ سورہ فاتحہ کا ہر رکعت میں پڑھنا واجب ہے۔ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، اگر 2 بار پڑھ لیا تو سجدہ سہو واجب ہو جائے گا۔ ایسا بھلاتے ہیں کہ لوگ 3 بار پڑھتے ہیں۔ ارے بولو ہے کہ نہیں؟ تو بے موقع کوئی قاری نہ بنے اور بے موقع خالی مولی سخاوت نہ کرے، ہر چیز کا موقع ہوتا ہے۔ خداوند قدوس صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو عرض کر رہا تھا اپنے پڑوسیوں کا، ارے بولو کریں گے انشاءاللہ۔ اور زیادہ نہ کہہ کر کے میں نے قربانی کے تعلق سے جو آیتیں پڑھی ہیں چند باتیں کہہ کے اپنی بات ختم کروں گا۔ اللہ نے ارشاد فرمایا لَن يَنَالَ اللَّهُ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنكُمْ، اللہ کو نہ تمہارا خون پہنچے گا نہ گوشت پہنچے گا، اللہ کو صرف تقوی پہنچتا ہے۔ قربانی تمہارے پاس اور تقوی، گوشت خود ہی کھا جاؤ گے، چاڑ جاؤ گے، لیکن اللہ کو صرف تقوی پسند۔ کیا پسند ہے بھیا؟ تقوی پسند ہے۔ ہر چیز قربانی مانگتی ہے، اور قربانی سے مال بڑھتا گھٹتا کبھی گھٹتا نہیں۔ کہ اسلام کی فطرت میں، ایک شعر یاد آیا، کہ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی یہ ابھرے گا، اتنا ہی یہ ابھرے گا، جتنا کی دباؤ گے اتنا ہی یہ ابھرے گا۔ جب علماء کرام نے قربانی پیش کی، 54,000 علماء کرام نے تقریباً کم و بیش، تو سب سے زیادہ تعداد ہندوستان میں علماء کرام کی ہے، پوری دنیا کا جائزہ لے لیجئے۔ تو قربانی سے کوئی چیز گھٹتی؟ ارے بولو بھیا، اب ایسے نہ سمجھو تو دوسری طرح سمجھاؤں، اور ماشاءاللہ آپ تو ہوشیار ہے، نہ صحیح تو میڑ کاٹنے میں تو ہوشیار، ہاں برا نہ مانیے گا، بہت لوگ بہت داؤں سے کام کرتے ہیں۔ اب سمجھو باقی آپ آگے بہت کچھ ہے۔ جس کنویں سے پانی نہ نکالا جائے تو بڑھے گا کہ گھٹے گا؟ اب اتنا نہ جانا تو آپ آرام سے گھر واپس جاؤ۔ کنویں کا پانی جتنے نکالتے جاؤ گے اتنے زیادہ صاف اور شفاف پانی، اتنے زیادہ چشمے اس کے ابھرتے رہیں گے، پانی کبھی گھٹے گا؟ اتنا ہی بڑھتا جائے گا، جتنے اس کی صفائی ہوگی نکلتا جائے گا۔ اللہ کی راہ میں جتنے خرچ کرتے جاؤ گے اللہ اتنا ہی دیتا جائے گا۔ آپ نے دروازہ بند کرلا کہ اتنے رہے نکلنے نہ پائے تو جاؤ ادھر اس بند ہے، ہوا کھاؤ اسے۔ تو قربانی سے لوگ اپنی جان چھڑاتے ہیں، ارے بولو ہے کہ نہیں؟
اللہ نے جو جو باتیں ارشاد فرمائی اللہ ان کو کرنے کی، جن باتوں سے اللہ نے منع کیا ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمایا۔ تو بڑی قربانی کی تو ہم بات نہیں کرتے، بس جانوروں کی قربانی کی بات کرتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ قرآن مجید نے جن چیزوں سے منع کیا ہے تو اور کتاب تو کوئی کہتا بھائی کون سی کتاب میں لکھا یہ کتاب تو وہ کتاب، ہم زیادہ اس میں بحث نہیں کرتے، اتنا کہتے ہیں کہ اللہ نے جس کو منع کیا اس کو تو فوراً ہی مان جانا چاہیے، اس کے بعد پھر سوچنا چاہیے کوئی بات۔ اللہ نے منع کیا، دو باتیں عرض کرو بھیا ٹوپی والے ادھر ہماری طرف۔ وہ بات یہ ہے کہ قرآن نے جس کو صراحتاً منع کیا، اشارتاً نہیں، صراحتاً منع کیا، پورے کھلے طور پر اللہ نے جس کو منع کیا اس کو ذرا ایک منٹ میں سن لیں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا انما الخمر والمیسر والازلام، بے شک اللہ نے شراب کو حرام کیا۔ یہ اللہ کی بات ہے، ہماری تمہاری بات نہیں۔ اللہ نے شراب کو حرام کر دیا۔ شراب تو جہنم تک لے جانے کے لیے کافی ہے، بعض مسلمان بھی پی لیتے۔ میں ایک بات کہتا ہوں، مسلمان ہو کر اور اللہ نے جس کو صراحتاً منع کیا ہے اس میں ملوث ہو جاؤ، اس کا ایمان کہاں رہا؟ کہ کونین کے رشد و ہدایت کا سامان نہ بدلا جائے گا، کونین کے رشد و ہدایت کا سامان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ تو یہ کس کی بات ہے بھیا؟ انما الخمر والمیسر والازلام، شراب کو اللہ نے حرام کر، بالکل صاف صاف حرام قرار دے دیا ہے۔ اب اس میں کہیں سے کوئی گنجائش، نام بدلنے سے بھی کوئی گنجائش، کوئی بیئر کہہ لے کچھ اور کہہ لے، بہت سارے نام ہوتے ہیں ایک چیز کے، اس سے وہ چیز جائز، نام بدلنے سے نہیں ہوا کرتی۔ اللہ ہمیں بچنے کی توفیق، جن جن باتوں سے اللہ نے روکا ہے فوراً رک جانا چاہیے، اس میں کوشش کرنے سے آدمی کا ایمان جاتا رہتا ہے۔ تو میں نے وہ آیت کریمہ پڑھی تھی، اللہ نے ارشاد فرمایا نہ تمہارا گوشت پہنچے گا نہ تمہارا خون پہنچے گا، جو جانور کرتے ہو نا اس کا گوشت اور خون اس کا اللہ محتاج نہیں ہے، صرف تقویٰ پہنچتا ہے۔ اس میں بھی لوگ جان چرا لیتے ہیں، جب قربانی کے دن آتے ہیں مالداری ہوتے ہوئے استطاعت ہوتے ہوئے بھی قربانی نہیں کرتے۔ ان دنوں میں قربانی سے بڑھ کر کوئی عمل اللہ کو مقبول نہیں۔ کتنا مالدار ہو جائے، 40,000 روپے تقریباً نقد ہو، یا جس عورت کے پاس 40,000 کے آس پاس زیور ہو، سونا چاندی ملا کر، وہ عورت بھی شریعت کی نظر میں مالدار ہے، اس پر قربانی ضروری ہے، چاہے وہ اپنے پیسے سے کروا لے یا شوہر اپنے پیسے سے اپنی بیوی کی قربانی کرا دے، یا اس عورت کا بھائی پیسہ دے کر کے کہے کہ بھائی میرے پیسے سے قربانی کروا لے، تو بھی درست ہے۔ قربانی کوئی بھی پیسہ دے دے اور وہ کروا لے اپنے ذمے تو وہ قربانی درست ہے، لیکن قربانی کے بغیر یہ درست نہیں ہے کہ آدمی اس سے بات کرے۔ وہ لوگ کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا، قربانی کے لیے ضروری نہیں کہ کوئی 10,000 کا بکرے لیا، نہیں، جو جانور 2 سال کا ہو بڑا والا، ایک دن بھی کم نہ ہو، 7 لوگ اس میں اکٹھے قربانی کر سکتے ہیں۔ 2000 آئے، 2200 آئے، 2300 آئے، جہاں جہاں نظام وہاں کروا لیں، ضرور نہیں کہ یہیں ہو۔ لوگ فون کر کے تو بامبے میں قربانی کرواتے ہیں، وہاں کے لوگ تو یہاں کے لوگوں سے کرواتے ہیں، دور دور سے لوگ پیسہ بھیج کر نام دے دیتے ہیں قربانی کو۔ ہمارے پاس کوئی انتظام اس کا نہیں ہے۔ میں عرض کرتا ہوں جو مدرسے والے ہیں جو یہ کرتے ہیں، اگر وہاں کوئی رقم بھیج کر کروا دے، نام بھیج دے تو بھی قربانی ہو جائے، خود جہاں انتظام ہو خود آدمی چلا جائے تو بھی قربانی ہو جائے گی۔ ایک جانور میں 7 لوگ حصہ
حصہ لے سکتے ہیں۔ ایک مسئلہ اس بیچ میں اور عرض کر دوں، اگر کسی کے ہاں عقیقہ باقی تھا، عقیقہ کرنا تو مستحب ہے۔ اگر عقیقہ باقی تھا اور اسی قربانی والے جانور میں سے کوئی ایک آدھ حصہ عقیقہ کا لینا چاہتا ہے، اسی جانور میں سے عقیقہ کا حصہ قربانی کے دنوں میں لیا جا سکتا ہے، جائز ہے، کوئی قباحت نہیں ہے۔ اور آپ کو پتا ہے لڑکے کی طرف سے 2 بکرے یا 2 حصے لگتے ہیں، اور اگر کوئی امیر نہیں ہے، تھوڑا اوسط والا آدمی ہے، ایک ہی حصہ لڑکے کی طرف سے لے لے تب بھی عقیقہ درست ہے، اس میں کوئی ثواب کی کمی نہیں ہے۔ تو قربانی ضرور کرائیں۔ قربانی کے دنوں میں اس عمل سے بڑھ کر کوئی عمل نہیں ہوا کرتا۔ اس کا انتظام جو میں نے بتایا یہ ہے۔ اور اگر کسی کے ہاں بکری ہے ٹھیک ٹھاک، زیادہ بوڑھی باڑھی ٹیڑھی بیڑھی نہیں ہے، اگر بکری ٹھیک ٹھاک ہے تو بکری پر بھی قربانی جائز ہے، نر و مادہ دونوں کی قربانی جائز ہے۔ اسی طرح بڑے جانور میں نر و مادہ دونوں کی قربانی جائز ہے۔ اگر کوئی مادہ ہے تو اس میں بھی 7 حصے لگنا جائز ہے۔ اسی طرح بکری میں بھی قربانی بکری کی جا سکتی ہے، اس میں کوئی کہیں سے قباحت، کوئی ثواب کی کمی کوئی بات نہیں ہے، جانور ٹھیک ٹھاک ہو۔ ایک صحابی رسول نے پوچھا اللہ کے حبیب ہمیں قربانی سے کیا ملے گا؟ ما هذه الاضاحی یا رسول اللہ، میرے آقا نے ارشاد فرمایا بکل شعرۃ حسنہ، ہر بال کے بدلے ایک نیکی ملے گی۔ بعض لوگ جاتے ہیں گھنے بالوں والا جانور ڈھونڈنے لگتے ہیں، اس سے ثواب میں کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ آقا نے مثال میں بیان فرمایا ہے جس طرح بال انگنت بے شمار ہوتے ہیں، اسی طرح نیکیاں بھی قربانی پر بے شمار انگنت ملتی ہیں۔ روایت کا مطلب یہ ہے خداوند قدوس ہم تمام لوگوں کو صحیح طرح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وقت ہو گیا، مطلب جو میں نے آپ سے بات کی تھی 1:30 بج گئے، اور چند باتیں میں نے گزار کی ہیں۔ 2 منٹ اور آپ سے بات کروں گا کہ زندگی بڑی مختصر ہے، دیکھی ہوئی نہیں ہے، جتنی گزری اس کے بارے میں ہم جانتے ہیں، کوئی 30 کوئی 40 کوئی 50 60 اور 70 کا بیٹھا ہوا ہے، کتنی زندگی باقی ہے اس کے بارے میں کسی کو کوئی خبر نہیں ہے۔ رات کو سوئے ہمیشہ کی نیند سو گئے، اسی لیے آقا نے ارشاد فرمایا جب سو تو بھی دعا کر لو، سو لو تو بھی دعا کر لو، اللہم باسمک اموت و احیا، اللہ میں تیرے نام کے ساتھ زندہ ہوتا ہوں، تیرے نام کے ساتھ مر، یعنی سو جاتا ہوں تیرے نام کے ساتھ زندہ۔ اور جب صبح بیدار ہو جائے، جگ جائے تو کیا پڑھے؟ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور، تمام تعریف اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ زندگی دی اور اسی کی طرف پھر لوٹ کے جانا ہے، تو سونے والا مرنے والے کی طرح ہو جاتا ہے۔ تو ہماری زندگی کتنی بچی، کتنے دن بچے، کتنے مہینے، ہمیں کچھ خبر نہیں ہے۔ جتنی زندگی ہے سچی توبہ کر کے اللہ سے لو لگانا چاہیے، جس کا حق ہمارے ذمہ ہے اس کے حق کو واپس کر دے، کچھ کڑوا کے صلہ کہا ہے اس کے بارے میں معافی مانگ لے اور اللہ سے صحیح اپنا تعلق کر لے، تو دوستو پوری بات بن جائے گی۔ پوربی نعت کی فرمائش، نعت تو قاری صاحب نے 32 منٹ تک پڑھی، اور انعام والے انعام دیتے دیتے بیچارے ماشاءاللہ آپ بہت ہی سمجھدار ہو، سب کے سب مدینہ پہنچو وہیں رہیے، مدینہ پہنچو تو 2-3 شعر سن لیجیے، فرمائش ہے تو کیا کیا جائے، بھائی بڑے ہیں کچھ بات کہہ دیں تو وہ درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ چھوٹی سنت کی ڈگریاں کیسے بن پڑی، بچپن بیتا نادانی ماں گئی جوانی ساری، گئی جوانی ساری، پاؤں تھکے جب آوا بڑھاپا مرنے کی تیاری، موڑے پاپن کی گٹھریاں کیسے بن پڑی، اونچے اونچے گھر بنوائن گدے پلنگ رجائی، گدے پلنگ رجائی، سمے ایک دن ایسا آئی ہے جری نہ ایک چٹائی،
ملی ہے ماٹی کی کوٹھریاں کیسے بن پڑی، روزے اور نمازیں چھوڑ کے جیسے کہ ہو تم کرنی، جیسے کہ ہو تم کرنی، پاس خدا کے جہ دن جئی ہو ویسن ہوئی ہے بھرنی، رسوا ہوئی ہو بیچ بجریاں کیسے بن پڑی، چھوٹی سنت کی ڈگریاں کیسے بن پڑی۔ خداوند قدوس ہم تمام ایمان والوں کو ان کہی ہوئی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اہدنا الصراط المستقیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم۔ پروردگار ہم تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرمائیے۔ کریم مولا ہم میں جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائیے۔ کریم مولا جو قرضدار ہو گئے غیب سے ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما دیجئے۔ کریم مولا جو غلط مقدمات میں پھنس گئے انہیں رہائی نصیب فرمائیے۔ کریم مولا تمام مساجد و مدارس دینی مکاتب اور دینی خانقاہوں کی حفاظت فرمائیے۔ کریم مولا تمام ایمان والوں کی جان اور مال، عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرمائیے۔ کریم مولا جو مانگ پا رہے ہیں وہ بھی عطا فرمائیے۔ بہت سی خیر کی چیزیں مانگے سے رہیں، جن جن خیر کی چیزوں کو تو سے تیرے حبیب علیہ السلام نے مانگا پروردگار وہ تمام خیر کی چیزیں ہم ایمان والوں کو بغیر مانگے ہی عطا فرما دیجیے۔ کریم مولا ہم تو ایسے بھکاری ہیں کہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا۔ کریم مولا تو سب کی جھولیاں بھر دے، تیرے خزانے میں ذرہ برابر کمی نہیں آتی۔ کریم مولا ان دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب کے صدقے قبول فرما لیجیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔